بلال وتران شنار چھٹوین چه چھین فرصت نماز پرنا چھنا اچھا نماز پرنا فرصت اچھا صبح نندر تراؤن خطر تیار اچھا صبح بستر اندر نیرن خطر تیار مگر بلال سن حالت ویزه رضی اللہ تعالی عنہ بلال وتران شنار چھٹوین چه چھین فرصت نماز پرنا خوبیب دارس خسان چپوزان رواج رسم کی مندر جوانو مگر تیل کیا حالت کیا چھتے آگز آسن ترہت رو آگز دوبار انیوین کرو رشتن مقابل اسمز یہ دین گچی ہاں دوبار روشن بنت کتیو نیڈر جوانو مگر سے کیا دلیل چاہیے سکن چیزن آورو شیطان رختس نظر پیوان چاہیے دل سے وطلان رائے بدلی رحیم رٹی نئی جائی دل اسمز رحم چی کری نئی نظر جوانو یوز بلال رضی اللہ تعالی عنہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کرن بیان فرماون سن سردارن کرسون سردار آزاد کجا کری آزاد ابن تیمیہ رحمہ اللہ نمود منہاج السنہ کیا ہوا منہاج السنہ کیا ہوا ہشام چھ بیان کرن عن ابیہ اسلم ابو بکر ولہ 40,000 درہم یلی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کو قبول تم سات اس ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ وسنی 25,000 درہم تم وقت 25,000 درہم خدا بول 25,000 درہم اس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی فانفقها فی سبیل اللہ 25,000 کے رب سے وقت اندر خرچ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی چشمہ دانی بوری حقن خرچ کرے سوچکن روپی ساس حکن رب سنج واتی اندر خارج کرد سوچکن مسجد شریف اس درز غاز دن خطر تیار کی ہیں حپر کو اعلان واریا بیٹھ بے حپر کو بشت محبت کرن حپر کو فدا کرن وار بشت زوب فدا کرن خطر تیار گردن چکن خطر تیار مگر ایک روپی ساس منگن درز غاز خطر دین خطر ہے میں کچھ بشت گری حپر شاسن گری واریا کی ایسا مگر ربی ساس یا دیون شاسن تا امساس چھ ڈیکس گن کھسا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ 25,000 درہم رب سندھ واتی اندر خرج کرا یہ اندر اکثر شک یا غلام آزاد کرمیت یم بیان چھ کرمیت منہاج السنہ کے حوال ابن تیمیہ رحمہ اللہ انمت سی روایت تی من اندر چھ گھڑنے کوئی بلال رضی اللہ تعالیٰ اس آزاد آو کرنا دویم کو عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ترئیم گئی زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہدیہ رضی اللہ عنہ یہ تھے پرچ بے کے صحابہ بے صحابیات یم آزاد کر یمن دشمن نش ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پنن دولت خرج کرت یہ ذاتی دولت سا ذاتی دولت کر خرج کامی خطر دین اسلام خطر تو فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو میں پیٹ چون تو تاکہ شد احسان ہوتا میں پیٹ احسان کرو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بحقن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن احسان نخی وجہ اللہ یہ کچھ فرماو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا چکمہ شاید کردار جت متحوید کن جائے مسجد شریف خطر دین و پروگرام شکارن درز و تدریس شکارن درزگاہ شکالان ہے چلائیو سا درزگاہ اتھندر پرنائی ہوتے ہائی لیو لہنز تعلیم بجم روپی درسا سریتا سا میں اگر روپی اللہ شریعتا شزب زینان تحت اندر شزب دا ساس روپی درزگاہ سواقب کر رہا واری آسن سوچنے مولوی صدق کات کو دو دینا اشایو کی ایمان مگر اشن ایمان اشن ربس پر یقین سو بروس کیا یہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ نے مجمعین انو تو کیا جنس کیا جی ایمان اس گواہی پروردگارا تو کیا جنس ایمان ربن تو ایسیو براز بجاوسیو ہے ایمان پنن زو قربان کران ایمان پنن جان قربان کران پنن مال قربان کران